پشاور کے رنگ روڈ، کالا منڈی و دیگر مال مویشی منڈیوں میں عید الاضحیٰ قریب آتے ہی عوام کی ایک بڑی تعداد نے جانوروں کی خریداری کے لیے منڈیوں کا رخ کر لیا ہے، لیکن ساتھ ساتھ انہیں احتیاطی تدابیر کا خیال بھی رکھنا ہوگا۔ تو ہونا تو یہ چاہیے کہ جہاں سے یہ انٹری ہو جانور کے، وہاں پر ڈیسک ہو، مطلب ڈاکٹرز وغیرہ ہوں جو چیک کرے باقاعدہ۔ پر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ڈاکٹر سے چھوڑیں، یہاں پر جگہ ہی نہیں اتارنے کے لیے، بیل سارے جو ہے وہ نالی میں گر رہے ہیں۔ انتظامیہ نے منڈیوں میں چیک اینڈ بیلنس، انفارمیشن ڈیسک، کانگو ڈیسک سمیت کئی اقدامات کا اعلان کیا تھا، لیکن وہاں صرف گندگی نظر آ رہی ہے۔ اور یہاں پر نہ ہی تو محکمہ صحت والے کوئی پھر رہے ہیں، اور نہ ہی انہوں نے کہا ہم اسپرے کریں گے، اسپرے والے بھی نہیں ہیں، کوئی نہیں ہے، اور جگہ جگہ گندگی کے غلاظت کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ شہریوں کے مطابق اگر حکومت نے بر وقت انتظامات نہیں اٹھائے تو ڈنگی کے بعد کانگو جیسے امراض کے پھیلنے کا خدشہ بھی ہے۔ کیمرامین بلال قیوم کے ساتھ آفتاب مومن، 24 نیوز، پشاور۔